السلام علیکم ناظرین، آج بات کرتے ہیں نسیم شاہ کی ہیٹرک کی۔ کیا عمدہ بالنگ کیا نسیم شاہ نے۔ راولپنڈی میں ٹیسٹ جاری ہے، پاکستان ورسز بنگلہ دیش۔ پاکستانی ٹیم بہترین کارکردگی دکھا رہی ہے۔ بنگلہ دیش کو اگر آپ پاکستان میں ویلکم کرتے ہیں تو جلدی سے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں، اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کر دیں۔ بنگلہ دیش کی اننگ کھیلی گئی تھی، اس میں نسیم شاہ نے کوئی خاص کارکردگی نہیں دکھائی، لیکن آج جو نسیم شاہ نے ہیٹرک کی ہے پاکستانیوں کے دل جیت لیے ہیں۔ تو آج کی ایک خصوصی ویڈیو نسیم شاہ کے نام ہے، وہ نسیم شاہ جنہوں نے کہا تھا کہ میرا پورا کا پورا فوکس ٹیسٹ کرکٹ پر ہے۔ تو جیسا کہ آپ جانتے ہیں آج کی ہے نسیم شاہ نے چار شکار۔ پہلا شکار ان کے تھے سیف حسن، سیف حسن کو بولڈ کیا ہے نسیم شاہ نے۔ اس کے بعد نسیم شاہ نے وکٹ لیا ہے نجم الحسن کی، لیکن امپائر نے وہ آؤٹ نہیں دیا کیونکہ وہ ایل بی ڈبلیو تھا۔ یہاں پورا کا پورا کریڈٹ دینا چاہیے اظہر علی کو اور رضوان کو جنہوں نے ریویو لیا اور امپائر نے وہ آؤٹ دیا۔ اس کے بعد کیا شکار تاج الاسلام کا۔ تاج الاسلام کے شکار کرنے کے بعد محمد اللہ کو آؤٹ کیا۔ محمد اللہ کا ایک شاندار کیچ لیا حارث سہیل نے، ٹی ٹوینٹی کے کپتان ہیں محمد اللہ، ان کو آؤٹ کیا اور اپنی ہیٹرک مکمل کی۔ تو آج بہت ہی شاندار کارکردگی دکھائی ہے نسیم شاہ نے، پورے پاکستانیوں کے دل جیت لیے ہیں اور آج ان کی والدہ بہت خوش ہوں گی، اللہ پاک ان کی مغفرت کرے۔ مجھے آج بھی ان کا وہ بیان یاد ہے، جب وہ پہلی بار آئے تو ان کا کہنا تھا کہ میری یہ ماں کا خواب تھا کہ میں پاکستان کی طرف سے کھیلوں۔ تو آج اس ماں کو سلام ہے جس نے اتنا ہنہار، اتنا بہترین بیٹا جوان پیدا کیا ہے جو آج پاکستان کی خدمت کر رہا ہے۔ اللہ پاک ان کو غریب کے رحمت کرے، آمین۔